أنجي ريلي مظلوم ماريه هنگتي أساسا جيت خوشو أنجي ريلي ختم ندوه جوكي كتام خوشي زندہ ہے مزمت مہرنگ کی شکل میں سمی کی شکل میں سبیہ کی شکل میں ماہو کی شکل میں بینو کی شکل میں لاتھی بکھا کے جیلوں میں جا کے تم مارو گے تم مارو گے ذرا زور سے بولو تم مارو گے تمام تاجر باشور عوام دوستا سان جي اپيل هي تاجي ريلي مظلوم ماري تي هنگي چي اسا سا گڏ ٿي سو زندہ ہے وہ زمت وہاں رنگ کی شکل میں سمی کی شکل میں سبیا کی شکل میں ماہو کی شکل میں بینو کی شکل میں لاٹھی دکھا کے جیلوں میں جا کے بلوچ نسل خوشی بلوچ نسل خوشی تمام تاجر برادری تمام تاجر برادری باشعور قوم دوستوں سے گزارش ہے بلوچ ماری کے حقیقت ہانگی ریلی ختم نبوت چوک تک وہیں سے تمام قوم دوستوں سے گزارش ہے ہانگی ریلی شرکت کرو ماري بیٹی تھی آواز لو تو دور کھڑے ہو آؤ ہمارے ساتھ چلو تو دور کھڑے ہو تو دور کھڑے ہو تو دور کھڑے ہو تو دور کھڑے ہو حالات قسم خوشی حالات قسم خوشی حالات قسم خوشی زندہ
تمام تاجر باشور عوام دوسا ساجي اپیل ساجي ريلي بدلو ماري تي هڪ اچي اساسا گڏ ٿيسو ساجي ريلي ختم نبو چوڪ تي ختم ٿيسي زندہ ہے مسامت زندہ ہے مسامت پرچان میں دیکھو پرچان میں دیکھو کالو میں دیکھو تاجر برادری سا تمام باشعور قوم دوستے سا گزارش ہے کہ ساجی ریلی شرکت کرن اے ریلی بلوچ مظلوم ماری بھیڑی تے حق اچے تمام دوستے سا گزارش ہے کہ شرکت کرن ساجی ریلی ختم نبوت چوک تی اختتام کسے آنارا لائسا سارے دوست زور سا جواب دیسو زندہ ہے مزہمت زندہ ہے مزہمت زندہ ہے مزہمت مارن کی شکل میں سپیا کی شکل میں زندہ ہے مزہمت زندہ ہے مزہمت لاٹھی بھی اٹھا کے جیلی میں جا کے یہ نعرہ زور سے لاؤ پہلے پنے تیشار پنے پہلے نعرہ نعرہ بلو زندہ ہے مزہمت مہرنگ کی شکل میں سمیت کی شکل میں سبیات کی شکل میں دلزار کی شکل میں دلزار کی شکل میں بلوچستان زندہ ہے مزاحمت زندہ ہے مزاحمت مارن کی شکل میں سبیا کی شکل میں سادیا کی شکل میں سلیمان کی شکل میں مکران کی شکل میں بارکان کی شکل میں تربت کی شکل میں کوئٹہ کی شکل میں بجی خار کی شکل میں توسا شریف کی شکل میں نعرہ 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 بولو نعرہ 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 بولو تو اے نعرہ کوڑا زور سناؤ نعرہ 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 بولو کراچی زور سا نعرہ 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 بولو نعرہ بلوچستان تم مارو گے تم زندہ کرو گے زندہ ہے مزاحمت زندہ ہے مزاحمت ہم سب کی شکل میں مہرنگ کی شکل میں سدیا کی شکل میں بلوچ کی شکل میں نعرہ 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 بلوچ نعرہ بلوچستان زندہ ہے مزاحمت زندہ ہے مزاحمت مہرن کی شکل میں سبیا کی شکل میں سبیا کی شکل میں سمی کی شکل میں گلزار کی شکل میں شاہجی کی شکل میں زندہ ہے مزاحمت بلوچ کی شکل میں گلزار کی شکل میں مہرنگ کی شکل میں سدیا کی شکل میں سدیا کی شکل میں سدیا کی شکل میں مظلوم بابن جي هڪ اچي اسان جي ريلي جو اختتام ختم نبو چوڪ تي ٿي سي زندہ ہے مزاحمت زندہ ہے زندہ ہے مزاحمت زندہ ہے
بحرین کی شکل میں زبیا کی شکل میں شاہی کی شکل میں سمی کی شکل میں زندہ ہے مزمت تم مارو گے ہم نکلیں گے تم مارو گے ہم نکلیں گے تم کتنے کیوں دور کھڑے ہو ہمارے ساتھ چلو کیوں دور کھڑے ہو کیوں دور کھڑے ہو کیوں دور کھڑے ہو تمام باشوروں کا گزارش ہے سانجی ریلی شرکت پسند سانجی ریلی او مظلوم ماری بیڑی دے کچے چاند وفاق اسلام آباد وچ انصاف ملن گئے بیٹھے ہیں اور سارے تو کھڑی ہوئے نعرہ بولو تمام باشعور عوام کا گزارش ہے نقل خوشی تمام لاپتہ افراد کو تمام لاپتہ افراد تمام تاجر باشعور عوام سان سان جو گزارش ہے کہ اچو سان جی ریلی سان مظلوم ماری بھیڑی دیکھے چے اور سان جی ریلی تک تمام ختم نوبت چاہو تھی سے نعرہ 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 بلوچستان جمال کی یہ دہشت کرتی جمال کی یہ دہشت کرتی جمال کی یہ دہشت کرتی نعرہ تھوڑا زور سے لایا کرو یار زور سے لاؤ تمام لاپتہ افراد کو تمام لاپتہ افراد کو ہم بلوچ بچانے نکلے ہیں تھوڑا سائڈ وا تھوڑا ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ ہم نکلیں گے تم مارو گے تم مارو گے تم مارو گے تم مارو گے تمام لاپتہ افراد کو افراد کو زندہ ہے مسلمان زندہ ہے مسلمان زندہ ہے ظالمو کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے ظالمو کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے بوٹو والو کا جو یار ہے جگار ہے غدار ہے راست کا جو یار ہے تمام لاپتہ افرادوں کو ذاکر مجید بلوچ کو شبیر بلوچ کو ڈاکٹر دین محمد بلوچ
मुझको नारे जोर से नारे हो तो उठ Thank you.
دوست
لا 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 ਪਰਮਨ ਤਰੀਕੇ ਸਾ ਕੋਈ ਮਰਦਾਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜਾਲਵਾਨ ਸਾਰਵਾਨ ਕੋਈ ਸੁਲਮਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜੀ ਤੇਰਾ ਇਸਮਲ ਖਾਨ ਠੀਕ ਹੈ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਲੋਦਾ ਤੀ ਪਰਮਨ ਤਰੀਕੇ ਸਾ ਜਵਾਂ ਸਾਜੇ ਮਾਰੀ ہر ایک حاکم کو سولی پر چڑھانا واجب ہے
بلوچ جیے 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 بلوچ نعرہ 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 بلوچ جیے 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 بلوچ آسا سا پوچھنا اسو ہی کا بات تھی کر سارے دوست زندہ ہے مسامت زندہ ہے زندہ ہے مسامت زندہ ہے سمی کی شکل میں زندہ ہے ماما خضیر کی شکل میں زندہ ہے صفیہ کی شکل میں زندہ ہے رکنی میں دیکھو زندہ ہے بارکان میں دیکھو زندہ ہے درغازی خان میں دیکھو زندہ ہے زندہ ہے مسامت زندہ ہے تمام دوستے تھا باشور دوستے تھا چاہے سا زکید آئین ریلی شرکت گئی دے تمام دا شکریہ اسے اپنی ریلی دا اختتام کرتے پیری شکریہ مہربانی قوم دوستے دی ایک فنش کرا